جی السلام علیکم، کیا حال ہے؟ اس حصے میں اللہ تعالیٰ انسان کو باطنی اصلاح اور دل کی پاکیزگی کی طرف متوجہ کرتے ہیں، کیونکہ اصل تبدیلی انسان کے اندر سے شروع ہوتی ہے۔ یہ بتایا جاتا ہے کہ صرف ظاہری اعمال کافی نہیں ہوتے جب تک نیت صاف نہ ہو۔ دل میں حسد، کینہ، غرور اور دکھاوا ہو تو بظاہر نیکی اعمال بھی وزن کھو دیتے ہیں۔ اس لیے انسان کو اپنے اندر جھانکنے اور اپنی نیتوں کو درست کرنے کی تلقین کی جاتی ہے۔ یہاں یہ حقیقت بھی واضح کی جاتی ہے کہ انسان ظاہر سے زیادہ اس دل کو جانتا ہے۔ انسان کو لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہے مگر اللہ سے کچھ پوشیدہ نہیں۔ اس شعور کو تقویٰ کہا جاتا ہے، یعنی ہر حال میں یہ احساس ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ یہ احساس انسان کو تنہائی میں بھی گناہ سے روکتا ہے اور بھلائی پر قائم رکھتا ہے۔ اس حصے میں انسان کو عاجزی سکھائی جاتی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ علم، طاقت یا عبادت پر غرور انسان کو گرا دیتا ہے۔ جو شخص اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے وہ دراصل اللہ کے قریب ہونے کی بجائے دور ہو جاتا ہے۔ اصل بلندی اس میں ہے کہ انسان جتنا آگے بڑھے اتنا ہی عاجز ہو جائے اور اللہ کی نعمتوں کو اپنی قابلیت کی بجائے اس کا فضل سمجھے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی سمجھاتے ہیں کہ زندگی میں اصل کامیابی کا معیار وقتی فائدہ نہیں بلکہ انجام ہے۔ بہت سے لوگ وقتی طور پر خوشحال نظر آتے ہیں مگر اندر سے خالی اور بے چین ہوتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ سادہ زندگی گزارتے ہیں مگر دل کا سکون رکھتے ہیں۔ یہ سکون اللہ کی یاد کا شکر اور اطاعت پیدا کرتا ہے۔ مجموعی طور پر اس حصے کا پیغام یہ ہے کہ ایمان کا اصل اجر دل کی اصلاح ہے۔ جب دل درست ہو جائے تو عمل خود بخود درست ہونے لگتے ہیں۔ جو شخص اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے، نیت صاف رکھتا ہے، عاجزی اختیار کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، وہی حقیقی کامیابی، سکون اور قرب الہی حاصل کرتا ہے۔ جب اپنے حدود کو پہچان لیتا ہے اور یہ مان لیتا ہے کہ ہر اختیار اس کے ہاتھ میں نہیں، تب اس کے دل میں سکون اترتا ہے، شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ پر توکل انسان کو بے جا خوف، لالچ یا گھبراہٹ سے آزاد کرتا ہے اور اسے ثابت قدم بناتا ہے۔ یہاں یہ حقیقت واضح کی جاتی ہے کہ مشکلات اور آزمائش اللہ کی ناراضگی کی علامت نہیں ہوتی۔ کئی بار آزمائشیں انسان کو نکھارنے، اس کی نیت پر رکھنے اور اسے بلند درجہ تک پہنچانے کے لیے آتی ہیں۔ جو لوگ مشکل وقت میں صبر کرتے ہیں، اللہ کو یاد رکھتے ہیں اور نا امیدی کی بجائے امید کی دامن تھامے رکھتے ہیں، وہی اصل میں کامیاب ہوتے ہیں۔ آزمائش میں انسان کا رویہ اس ایمان کی گہرائی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس حصے میں اللہ کی رحمت کا پہلو بھی بہت نمایاں ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ انسان کمزور ہے، اس میں غلطیاں ہوتی ہیں، مگر اللہ کی رحمت اس کی کمزوریوں سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ شرط یہ ہے کہ انسان ضد اور غرور کی بجائے رجوع کرے، توبہ کرے اور اپنی اصلاح کی کوشش کرے۔ اللہ بندے کے ایک قدم پر کئی قدم بڑھ کر اسے سنبھالتا ہے۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا یہ بھی ولاگ بہت پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔